बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। नाज़रीन, रमज़ान मुबारक इस एतबार से बहुत अहम महीना है कि एक तो इसमें कुरान करीम का नुज़ूल हुआ और दूसरा इसमें बहुत से अहम तारीख़ी वाक़यात रूनुमा हुए। इन्हीं में एक अहम वाक़या अमीरुल मोमिनीन मौलाए मुत्तक़ीन सैयदना अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत भी है। इसी मुनासिबत से आज हम जनाब अली अलैहिस्सलाम का तज़किरा करेंगे। सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मकाम व मर्तबा और फ़ज़ाइल व मनाक़िब का, सैयदना अली अलैहिस्सलाम के मकाम व मर्तबे और फ़ज़ाइल व मनाक़िब का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह ये फ़रमाते हैं कि जितने फ़ज़ाइल सही असनाद के साथ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मरवी हैं उतने किसी भी और सहाबी के नहीं हैं। चुनांचे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो जलीलुल क़द्र हस्ती हैं कि जिन्हें सबसे अव्वलीन मुसलमानों में शामिल होने का एज़ाज़ हासिल है। इमाम तिरमिज़ी ने दो रिवायात नकल की हैं। एक में ये आता है कि अव्वलु मन अस्लम अलीयुन, सबसे पहले जिन्होंने इस्लाम कबूल किया वो हज़रत अली हैं, और दूसरी रिवायत के अल्फाज हैं कि अव्वलु मन सल्ला अलीयुन, सबसे पहले जिसने नमाज़ पढ़ी वो हज़रत अली हैं। और इस रिवायत को इमाम अहमद ने भी नकल किया है। उलमा ने तत्बीक देते हुए ये कहा कि ख़वातीन में सबसे पहले उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस्लाम कबूल किया, और मर्दों में सबसे पहले जनाब सिद्दीक़ अकबर हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया, और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र उस वक़्त करीबन 8 या 9 बरस थी। तो उन्होंने बच्चों में या कम उम्र अफराद में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया। सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इल्म व फ़ज़ल, शजाअत व बसालत और अदल व क़ज़ा से उनकी महारत, और फिर उमूमी तौर पर दीन के उलूम पर उनकी दस्तरस का ये आलम है कि एक तरफ हम ये देखते हैं कि वो जब मैदान जंग में उतरते हैं तो इस कदर शजाअत के साथ और जुर्रत के साथ वो मारके में अपना किरदार अदा करते हैं कि उनके सामने कोई नहीं ठहर सकता। मुअर्रिखीन ने लिखा है कि सबसे पहला जो मारका था इस्लाम का, ग़ज़वा बदर, उसमें 70 मुशरिकीन कत्ल किए गए, जिनमें से 36 को तन्हा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस दुनिया से रुखसत किया। इसी तरह दीगर तमाम मारकों में हम उनको सफ़े अव्वल में पाते हैं, वो ग़ज़वा अहज़ाब हो, ग़ज़वा खैबर हो। इसी तरह इसके बाद भी जो मारके हुए हज़रत अली अलैहिस्सलाम उनमें पूरी पामर्दी और शजाअत के साथ हमें नज़र आते हैं। जहाँ तक हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इल्म की बात है तो ख़ुद आप फरमाया करते थे कि मुझसे पूछ लो इससे पहले कि तुम मुझे गुम कर दो। लिहाजा ये भी फरमाया कि मुझे कुरान मजीद की हर आयत से मुतल्लिक़ ये मालूम है कि वो कहाँ नाजिल हुई, वो रास्ते में नाजिल हुई, सफ़र में या हज़र में, वो दिन के वक़्त या रात के वक़्त, वो किस इलाक़े में नाजिल हुई, ये तमाम बातें मैं जानता हूँ। लिहाजा कुरान करीम के मुतल्लिक़ भी जो पूछना चाहो तो मुझसे पूछ सकते हो। जहाँ तक उनकी महारत क़ज़ा और अदल का ताल्लुक़ है तो उसके मुतल्लिक़ ख़ुद उन्हीं की रिवायत है। वो कहते हैं कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यमन रवाना किया और मुझे ये कहा कि वहाँ आपने फ़ैसले करने हैं, तो मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे तो इसका कोई तजर्बा नहीं है और मेरी उम्र भी बहुत कम है। तो आप अलैहिस्सलाम ने मुझे बाकायदा दुआ दी और उसके बाद मुझे फ़ैसला करने में कभी कोई दिक्कत और परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा। चुनाचे बाज़ रिवायात में अक़ज़ाहुम अली के सहाबा में सबसे ज़्यादा क़ज़ा को समझने वाले हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इसी तरह ग़ज़वा खैबर के मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, और यहाँ ये भी याद रहे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस ग़ज़वे में आशोब चश्म का शिकार थे। आपकी आँखों में तकलीफ़ थी, उनसे पानी बहता था।
تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ کل میں اس شخص کو جھنڈا دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اور اللہ اور رسول اس سے محبت کرتے ہیں، اور اللہ اس کے ہاتھ پر مسلمانوں کو فتح نصیب فرمائے گا۔ اب ہر صحابی کی یہ خواہش تھی اور یہ آرزو تھی کہ کاش وہ شخص میں ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے وہ جھنڈا عطا کریں۔ تو اگلے روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان کو جھنڈا دیا۔ انہوں نے جب اپنی آشوب چشم کا بتایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب مقدس ان کی آنکھوں پہ ملا۔ حضرت علی کہتے ہیں کہ میری تمام تکلیف اسی وقت دور ہو گئی اور ایسا محسوس ہوا کہ مجھے کبھی آنکھوں میں کوئی تکلیف ہوئی نہیں۔ اور اس کے بعد پھر اللہ رب العزت نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر فتح عطا فرمائی۔ غزوہ تبوک کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی سے یہ فرمایا کہ میں تو سفر پہ جا رہا ہوں لیکن مدینہ میں میری نیابت آپ کریں گے۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ ازردہ ہو گئے اور عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ مجھے عورتوں اور بچوں کے درمیان چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا انت منی بمنزلۃ ہارون من موسیٰ الا انہ لا نبی بعدی۔ اے علی، کیا آپ اس پر راضی نہیں ہیں کہ آپ کو مجھ سے وہی نسبت ہے جو ہارون علیہ السلام کو جناب موسیٰ سے تھی؟ ہاں یہ بات ضرور ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ مطلب یہ کہ جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کسی سفر پر روانہ ہوتے تھے تو وہ اپنا نائب حضرت ہارون علیہ السلام کو مقرر کرتے تھے، اور حضرت ہارون حضرت موسیٰ کے بھائی بھی تھے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مواخات کے موقع پر حضرت علی کو اپنا بھائی قرار دیا۔ اور اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کی ایک شان یہ بیان فرمائی کہ من کنت مولاہ فعلی مولا، کہ لوگوں جو مجھ کو مولا جانتا ہے، مجھے محبوب رکھتا ہے، مجھے دوست سمجھتا ہے، فعلی مولا، تو اس کے علی بھی مولا ہے، وہ علی کو بھی اپنا محبوب، اپنا مخلص دوست مانے۔ یہ ایسی فضیلت ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ طور پر جناب علی علیہ السلام کو مبارکباد پیش کی کہ آپ کو مبارک ہو کہ آپ ہر مومن کے مولا بن گئے۔ حضرت علی علیہ السلام کے کردار، علم اور شجاعت کا تذکرہ ہم نے دیکھا۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کی تربیت کیسے کرتے تھے، اور ایمان، یقین اور توکل علی اللہ کا عالم کیا تھا۔ چنانچہ کتابوں میں منقول ہے کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوارج سے قتال کرنے کے لیے نکلنے لگے تو ایک نجومی آپ کے پاس آیا اور اس نے یہ کہا کہ اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ یہ سفر مت کیجئے اس لیے کہ چاند برج عقرب میں ہے، اور جب یہ کیفیت ہو تو سفر کرنا مناسب نہیں ہوتا۔ اس نے اپنے ذائچوں کے حوالے سے یہ نتیجہ پیش کیا۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم تو یہ سفر ضرور کریں گے، اللہ پر یقین اور توکل کرتے ہوئے اور تیری تکذیب کرتے ہوئے۔ مطلب یہ ہے کہ جو مومن ہوتا ہے وہ اس طرح کی نجومیوں کی باتوں اور اٹکل پچو اندازوں پر یقین نہیں کرتا، بلکہ وہ اللہ پر اعتماد اور توکل کرتے ہوئے اپنا کام کرتا ہے۔ چنانچہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سفر پر نکلے تو اللہ نے ان کو شاندار فتح نصیب فرمائی۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں توہم پرستی کے بجائے اللہ پر یقین رکھنا چاہیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زہد و تقوی وہ بھی بے مثال ہے، اور آپ کی عبادت اس کی بھی کوئی نظیر نہیں ملتی۔ یہ منقول ہے کہ عید کے دن جناب علی علیہ السلام خشک روٹی کے ٹکڑے کھا رہے ہیں۔ کسی نے کہا کہ آج عید کا دن ہے، لوگ بڑے بڑے اچھے پکوان کھا رہے ہیں اور آپ وہی خشک روٹی۔ تو حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہماری تو ہر اس دن عید ہوا کرتی ہے جس دن ہم اللہ کی نافرمانی نہ کریں، باقی ان چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اور آپ اپنا تمام مال
فوری طور پر غریبوں اور مسکینوں اور یتیموں میں تقسیم کر دیا کرتے تھے۔ حضرات، آج ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم امیر المومنین مولائے متقین سیدنا علی علیہ السلام کے اسوہ اور طریقہ کو اپنائیں، علم میں وہی کمال حاصل کریں، عمل میں اتنی ہی محنت اور کاوش کریں، شجاعت اور بصالت کے اوصاف اپنے اندر پیدا کریں، عدل اور انصاف کی اقدار کو اپنانے کی کوشش کریں، مسلمانوں کی خیر خواہی کا رویہ اپنائیں، اور یہاں تک حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ہم رویہ دیکھتے ہیں کہ تمام خلافت راشدہ کے عہد میں، چاہے وہ عہد صدیقی ہو، عہد فاروقی ہو، یا حتیٰ کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عہد ہو، آپ علیہ السلام ان کے مشیر، وزیر اور ان کے مددگار کے طور پہ ہمیں نظر آتے ہیں۔ تو یہ مسلمانوں کی جو خیر خواہی کا عنصر ہے، یہ بھی ہمیں اپنے اندر پیدا کرنا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اوصاف حمیدہ کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔